بابو تھوڑا ادھر آ جاؤ کیا بات ہے جھولا پر بیٹھی ہے کون ہے تمہارا رے وہ میری ماں ہے تمہاری ماں ہے ہاں تو اپنی ماں کو کتنا روز سے تم جھولا جھولا رہا ماتر دو گھنٹہ سے دو گھنٹہ سے ہاں ایسا کر کہ ابھی تم پانچ منٹ کے لیے جھولا خالی کر دے ایک سیکنڈ کے لیے ماں جھولا نہیں خالی کر سکتی ہے جب تک ماں کا اچھا پورتی نہیں ہوگی تب تک جھولا خالی نہیں کر سکتی ہے کیا بولا ایک سیکنڈ کے لیے جھولا خالی نہیں ہوگا نہیں جب خالی ہو گیا تب جب نہیں ہوا سن لیا جائے چل بول ہیرے کہمانا کا بھوئی بھوئیاری ہیرے نام بتا دے تو سرمل سکا جا رگ رامتی ہر اب ملام تب تو رہے مرد مرد اچھا یہ محبا کیلا پل گئے مورا یہ رکھا سر ہے مکان یہ رچھتری کل کا بالک ہوں میں اچھا ربیتا کے نام امر پتی الہا سنگھ کہلا ماتا کے نام رونی سونار لاگئی ہیرے چاچا کے نام رودل سار ردار رے چاچی کے نام رانی پھول بار لاگے ہمارا نام اندل رکھنا بریا راجہ رے ہم ہوا کا چاچا جی کی نام بابو رنگی رو گلسین تمہارا کیا نام ہے میرا نام اندل کمار شبس اندل سین ہاں بول ارے میلا آگیا تو کم سے کم مٹھائی تو ہمارے طرف سے کھالو ارے کھلاتے بھی ہیں اور کھاتے بھی ہیں تم ہاں ایک بات سن لے اندل سین بول میں تم کو پریمتائی سکھا رہا ہوں تو اپنی ماں کو جھولا پر سے چھوڑ کر کے تو اپنے گھر کی روانہ ہو جاؤ جدی تو ان ماں کا چھوڑ کر کے نہیں بھاگا تم تو مر جائے گا میرا ہاتھوں سے اور تمہاری ماں جو جھولا پر بیٹھی ہے وہ سرمل سنگھ کوٹھے کا دلیل بن جائے گی ہیرے کب کا سرمل سنگھ جو دھار بن گئے ہیرے کب سے کمر میں باندھا رہا تھی بتوا بہ گئی ہیرے رگ رام جتو اندل سنگھ سر جائے نہ تو چلی جو یہاں میلا سے تب تو چلی ہے تصورا کے مار بھائی آپ یہ کاری ہے محبا کا جل گئے ہیرے اکھیارے لال پیارا با نچا ہیرے گورا بدل پار کالا دھب گئی ہیرے پاجی بول کرو پرمان ہیرے تورا سر جل چھتا
اگر سالا تمہیں ماں کا دودھ پیا ہے چل میدان میں اتر کے انگل سنگھ سے فیصلہ کر لے اگر سالا فیصلہ کرے گا ہم سے تمہیں ڈبا کا دودھ پیا ہے تو سالا تم نے بی بی کا گل ملا کے چھپ جا تم کرے گا فیصلہ ہم سے رے تم کرے گا ہم سے فیصلہ تم کرے گا ہاں چل ادھر چل تیرے ماں کا اتر جاؤ رے بیودا تم تو ابھی بھاگ گیا جیسے انسان پانی میں سنہ کھستا اسی طرح تم کو بالکل چکا چک کر دیتا اے سونا رانی آپ تمہیں جھولا صبح نہیں دیتی ہے جو تمہاری ماروتی کا اس کاپی کا بڈی گارڈ جو آیا تھا میں نے بڈیے میں توڑ کر رکھ دیا اے سوالی چال اٹھ کے کھڑی ہو جا اور سرما سے کوشا کے دلین بندہ اپنی زبان والا آتے کے والا سرما راجا ورنہ سونے رانی تیری زبان میں سرکاری تالا مار دے گی اے سوالی کوئی بیٹا سرما پیدا نہیں لیا ہے سرما سے کے سرکاری کو تالا مار دے گا کوئی ماں کی لال بھارت میں پیدا نہیں لیا کہ سونا رانی کی دولا کو اٹھا کر کوٹھے کی رانی بنا لے گا اچھا سرمال سید بول اگر ماں کی دودھ پیا ہے تو ایک بار سونا رانی کے ہاتھ لگا کر دیکھ تیری چھٹی رات کی دودھ بکرا دوں سونا رانی یہ مرد کو درد نہیں ہوتا ہے یہ سرما سنگھ مرنے سے ڈرتا نہیں ہے یا کسی کو مار دیتا ہے نہ تو اس کے ساتھ خود مر جاتا ہے چپ ہجرات کی اولاد ایک بار تم اس سے ٹکرایا تھا میں نے بارہ برس بھیرا بنا کر تو پیچھے ٹائی تھی کس مرد کی تم بات کرتا رہے یہی سرما سنگھ ہے دنیا کے بیٹا اب کی بار تجھے گدھا بنا کر لٹی ہگاؤں گی سوئے رانی یہ سرما سنگھ اپنے ماں کا دودھ پیا ہے کوئی ڈبے کا دودھ نہیں پیا ہے نہ کسی شہر بازار میں دودھ بیچی نہیں ہے یہ سرما سنگھ بیٹا کو پلائی ہے سرما سنگھ سونا رانی کوئی بنیا بیپاری کا چھلیا سپاری نہیں اس کی دکان کا کہ تم چوہا ترچی بالے گا اچھا سونا رانی کوئی گھاٹ گائے اور بھانس کی ملائی مکھن نہیں ہے انگلی لگا کر چاٹ لے گا نئی نادر کی بیٹی ہے جس قلعہ پر نجر براتی قلعہ کو پنیا ٹھار کر دیتی ہے راس کی ڈھیر کر دیتی ہے کتنی ماں بان کی گود کو سنا کر دیتی ہے سونا رانی اتنا کوئی ساوہ بکواس اگر سرما سنگھ کے سامنے کر لیتا میں نے اس کا بلوتوت بھگوان سے ملکوت کر دیتا ریک پنگلا کے بیٹا تو مجھ سے بات کرتا ہے اور کیا عورت جب اپنی پھارا پیٹ لیتی تو بڑے بڑے پہلوان کی لگوٹا ڈھیلا ہو جاتا ہے اچھا سونا رانی تیرے راج میں آج چالن ٹھوک ہے کہ تو ماں کی دودھ پیا دے دولا اٹھا کر دکھا دے تم تجھے سمجھ جاؤں گی کہ تیری ماں کی اصلی دودھ پیا یہ
دلبر سے مرد ہے سورانی کوئی ہجرا نہیں ہے مرد ہے دیوال پر رنگنے والے گرگٹ تم دریاؤں کی مگر مچ بن جائے گا رے اونچی ڈار پر کوا بیٹھے گا رے کیا اس سالہ کبوتر بن جائے گا رے دلبر سے اچھا سورانی پیر دے گا اگر بھاگنے والی بیٹی نہیں بلکہ مار دوں گا یا تم مر جاؤ یہ بات ہے میرے دیور کی کہا یہ بھانی کسی جگہ کوئی ساتھ میں کوئی تیرت کرنے میں کوئی میلا مگر کوئی دشمن تیرے پیچھا کر لیے تو سر کٹا دینا لیکن سر چھکا کر مت آنا اچھا سونا رانی تم سے باجی لگا کر آج تم سے یدھ کرے گی کیا باجی لگا گی میری کلائی سے اگر میری کلائی تھک جائے گی میں اگر تم سے ہار جاؤں گی ہاں تیرے کوٹھے کی رانی بن جاؤں گی چاپس رانی چاپس اگر ٹنگرا کے بیٹا ہجرا کے اولاد تم مجھ سے ہار گیا تو سوچ لے کی بار میں دوبارہ پھر تجھے پیک کر دوں سن لے سونا رانی آج تمہاری کلائی سے سرمل سنگھ ہار گیا تو 12 برس سرمل سنگھ تم کو غلام بن کے رہے گا یہ نہیں اگر سرمل سنگھ جیت گیا تو اپنے کوٹھے کا درود بنا کر کے رکھ لوں گا منظور ہے مجھے ہیرے نئے ہم بیٹی وہی بنیا کے مار جائیں گے تو مار جائیں گے تیرے تھے چھتنگی چیتوں تو ہار مائیا رو بتاؤ بہین یار رو بتاؤ رونے دے تیرے تیری یار رو بتاؤ رے چھتنگار اترو دیر آرے رب چھتنگار ایک موکی مرتی ہے گھر سوری میں ایک 16 برس دن بچے گے سیہار چھتی سے روز جب چھتری گے چیتا نیتے دن کھیلے نوہا کے گے پر پرنر بھائی آگے سرمل گری مار نیتے دن کھیلے نوہا کے مار نیتے دن کھیلے ہو اب نوہا چھٹکے بجلی رے باطل میں سلامہ چھٹکے سرملا مرا رہا جانا چھوڑو رہا ہے تمہارا سرمل سنگر جائے اچھا ایک کتنا چھتر کا پتھلا کا لنجا ایک کتنا تیریا کا گارب کے گیر گئے چپ ٹنگڑا کی بیٹا ہے تو کیا بولے گا ایک بگبا جنگل سے چاچھے پران تھارے بگیریا کا سرمل کے تو ہے بارے باپ اب نے بچ بھائی رہا وہ جنگلی میں میرے پورا بلوٹا مرتے ور پور پاٹن کو رے پچھ بلوٹا جہاں مرے پاس رے اتر لوٹا ساتھ کھنن پالا کو بگرا سنو دکھن لوٹا ماں گنگا کو تب تے رہے مرد میں نام بھو رہو تب تے پوری لوٹا
लूटा राजा सुनो गजब की बात परे परे का गोला लूटा रे गति जमाया मोहराज सोनपुर का मेला लूटा तेरा सुनो गजब की बात जिनकर किला ऊंचा देखा रे उनकर किला नीचा सा है जिनकर नारी सुंदर देखा रे उनकर तोला मोह बीचा है तू किलर में हिजरा के बेटा सात दफे तैयार हो जा आज तुम्हारी ठीक है मर्दाना सही है तुम्हारे पास मगर जीना नहीं है चलो भी खड़ी हो जा चली थी सुरमा सिंह से बाजी लगाने के लिए पहले रानी बनुआ है चार बनुआ है चार हलिया है रानी ये भी दूरुगा कथिले I'm
آج میں دایا بھاگ کا آنکھ رکھتا ہے رانی اور جب میں راج بابا کی طرف نظر اٹھا کر کے دیکھتا ہوں تو یہ راستہ بہت بیابہ لگتا ہے راج بابا کا نام اپنی جوان پر کیوں لیتے ہیں جس جگہ سے ہم لوگوں کو نکال دیا گیا بھگا دیا گیا پھر اس جگہ کا نام لے کر کیوں جگا رہے ہیں اس مووی قلعہ کی باتوں کو جو چیز میں نے بھول چکی ہوں پھر دوبارہ یاد دلاتے ہیں بھول جائیے اب سب کچھ جب تک جیت گی رہت بھائیا بھابی کے جا
चलो राली जगल में जाए चलो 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 राली आइए जगल में ماستر صاحب رانی کتا چل گئی